جس وقت ہم موجود ہیں سینٹوریس مال اسلام آباد میں. آج یہاں پر ایک بڑے اسپیشل ایونٹ کا انعقاد کیا گیا. یہاں پر سائٹ سینگ ٹورسٹ بس ڈبل ڈیکر بس سروس ہے وہ یہاں سے شروع کی گئی ہے, جو کہ پہلے ڈبل روٹ سے شروع ہوتی تھی اور اپروس اسلام آباد وزٹ کرواتی تھی. تو بھی اس کا ایک سیکنڈ پک اپ پوائنٹ جو ہے وہ سینٹوریس مال میں بنایا گیا ہے, تاکہ اسلام آباد کے وہ ٹورسٹ جن کی ایکسیس پنڈی نہیں ہوتی تھی, جو کہتے تھے کہ پنڈی بڑا ریش ایریا ہے, وہ پنڈی جانے سے ہینڈیکیپ کرتے تھے, ابھی وہ ان کو یہ سہولت یہاں پر اسلام آباد میں اویلیبل ہوگی. تو اس کا جو سہرا ہے وہ جاتا ہے ٹی ڈی سی پی کے بڑے قابل آفیسر ہیں جو اس پروجیکٹ کے ہیڈ بھی ہیں, جناب نوید انجم صاحب. تو اس سروس کے حوالے سے ہم نوید انجم صاحب سے جانتے ہیں. جی نوید صاحب, تھینک یو ویری مچ. آج ہم نے ایک ایم ایل سینٹورس مال کی مینجمنٹ کے ساتھ, جو ہم کافی عرصے سے ان سے ہماری نیگوشیشن جا رہی تھی, ان کے بیچ میں کچھ کشمیر کے الیکشن آ رہے ہیں, ان کے جو آنر ہیں ایکچولی کشمیر سے ہیں, صدا یاسر لیاس صاحب, ان کے جی ایم مارکیٹنگ ایم سے ہماری بات چیت ہوتی رہی. تو ہماری مینجمنٹ نے ہمیں اسپیشل باکس کیا تھا کہ ہم, کیونکہ راول پنڈی سے چل ہی رہی تھی, لیکن جو اسلام آباد کے لوگ ہیں وہ راول پنڈی نہیں کھاتے, کیونکہ راول پنڈی ایک کنجسٹڈ شہر ہے, لوگ پریفر نہیں کرتے زیادہ. پھر ہم نے یہاں پہ شروع کی, آج ہمارا ایم اے سائن ہو گیا ہے. ان شاء اللہ یہاں کے جو لوگوں کو اپنے سفر کر کے یہاں پہ جو فوڈ فال ہے تقریباً 30,000 ان اے ڈے, تو فوڈ فال زیادہ ہونے کی وجہ سے ہم یہاں ہمیں آفس بھی دے رہے ہیں. یہاں سے جو لوگ آئیں گے اسلام آباد کے دور دراز سے پاکستان کے شہروں سے, ان کو آفس ریپیئر کریں گے. ہماری مینجمنٹ, ہمارے مینیجر ڈائریکٹر صاحب, ہمارے جنرل مینیجر آپریشن ہیں, جو ان کے کاوشوں سے انہوں نے میرے کو ہر دیا ہوا ہے کہ آپ پروموشن کسی بھی پروموشن کے لیے, ٹورزم کے پروموشن کے لیے آپ اچھے انیشیٹو لیں. اس میں ان کی سپورٹ بہت زیادہ ہے. چیف منسٹر پنجاب کا بھی ویژن ہے, اس میں پرائم منسٹر پاکستان بہت زیادہ فوکس ہیں ٹورزم کے اوپر. ہمارے پنجاب بہت سارے کچھ ایسے پروجیکٹس ہیں جو ابھی چل رہے ہیں, بالکل کمپلیٹ ہونے والے ہیں. اس میں یہ پروجیکٹ بھی ہے جو آج ہم نے اس کے اسلام آباد شروع کیا ہے. اسلام آباد کے جو لوگ ہیں ان کو فیسلٹیٹ کرنے کے لیے, ان کے لیے بہت ایزی ہے. یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کتنا کتنی پارکنگ ہے, رش ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں, فوٹوگرافی کر رہے ہیں. ایک بہت بڑی انیشیٹو جو اس وقت ہم نے لیا ہے, ہماری مینجمنٹ نے لیا ہے. جی بہت شکریہ نوید صاحب, تھینک یو.